بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستو، آج ریڈیو سونی فور بینڈ ایف ایم ایم ڈبلیو ایس ڈبلیو ایس ڈبلیو ٹو یہ آپ کو آج دکھانے جا رہا ہوں، تو بہت شکریہ جو میرے چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں اور پسند بھی کر رہے ہیں، سبھی دوستوں کا بہت بہت شکریہ. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. يهي لوگ ہیں جن کے اعمال نیک ہم قبول کریں گے اور ان کے گناہوں سے درگزر فرمائیں. ان دنوں جب وہ اسامہ کو لے کر آئے تھے تو وہ پودے بھی لگے ہوئے کام کرتے تمام دوستوں کا بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. السلام علیکم.